اداکارہ رانی 8 دسمبر 1946 کو پاکستان کے شہر لاہور مزنگ چنگی پنجاب میں پیدا ہوئیں۔ رانی بیگم کا اصل نام ناصرہ تھا اور فلمی نام رانی تھا۔ ان کے والد مشہور شاعر آغا حشر کاشمیری کی بیوی مختار بیگم کے ڈرائیور تھے۔ رانی کو اداکارہ بنانے میں مختار بیگم نے اصل کردار ادا کیا۔ اداکارہ رانی کا فلمی نام بھی مختار بیگم نے ہی رکھا تھا۔ مختار بیگم اداکارہ رانی کو کراچی لے گئیں۔ اداکارہ رانی کا ابتدائی دور کچھ اچھا نہ تھا۔ اداکارہ رانی کو ایک منحوس اداکارہ بھی قرار دیا گیا، مگر پھر موسم بدلے اور ایک کامیاب دور کی ابتدا شروع ہوئی اور پھر کامیابی قدم چومنے لگی۔ اداکارہ رانی تقریباً 29 سال فلمی سفر پر رہیں۔ اداکارہ رانی کی پہلی فلم محبوب تھی، جو اردو فلم تھی۔ اس فلم کے ڈائریکٹر انور کمال پاشا نے اداکارہ رانی کو فلم میں پہلی بار سائن کیا تھا، جو کامیاب فلم ثابت ہوئی۔ 1962 سے 1991 تک اداکارہ رانی نے 171 فلموں میں کام کیا۔ وہ اردو اور پنجابی دونوں زبانوں کی مقبول اداکارہ تھی اور ڈانسر بھی بہت اچھی تھی۔ اداکارہ رانی نے فلم کے علاوہ ٹیلی ویژن پر بھی کام کیا۔ 1990 کی دہائی میں 2 ٹی وی سیریل خواہش اور فریم میں اداکاری کے جوہر دکھائے۔ اداکارہ رانی نے اپنی زندگی میں 3 شادیاں کی۔ پہلی شادی مشہور ہدایت کار حسن طارق اور دوسری فلم پروڈیوسر میاں قمر جاوید، اور تیسری شادی مشہور کرکٹر سرفراز نواز سے کی، جو تینوں طلاق پر ختم ہوئیں۔ اداکارہ کی ایک بیٹی بھی ہے جس کا نام روبی ہے۔ اداکارہ رانی برے صغیر کی خوبصورت ترین اداکارہ تھی، جو لاکھوں دلوں کی دھڑکن تھی اور آج بھی چاہنے والوں کے دلوں میں زندہ ہیں۔ ان کا انتقال 27 مئی 1993 کو 46 سال کی عمر میں کراچی پاکستان میں ہوا۔ وجہ انتقال کینسر تھا۔ اداکارہ رانی نے پاکستان فلمی دنیا کا مشہور نگار ایوارڈ 2 بار حاصل کیا۔ پہلا نگار ایوارڈ فلم میرا گھر میری جنت 1968 میں حاصل کیا۔ دوسرا نگار ایوارڈ فلم سونا چاندی پنجابی فلم تھی، 1983 میں حاصل کیا۔ اداکارہ رانی نے 1962 سے 1991 تک 171 فلموں میں کام کیا۔ ان میں 102 اردو فلمیں تھیں، 68 پنجابی فلمیں تھیں اور ایک پشتو فلم تھی۔ گولڈن جوبلی فلمیں 22 تھیں، سلور جوبلی فلمیں 35 تھیں، پلاٹینیم جوبلی فلمیں 2 تھیں، ایوریج فلمیں 20 تھیں اور فلاپ فلمیں 91 تھیں۔ ان 171 فلموں میں 79 فلمیں بلیک اینڈ وائٹ تھیں اور 92 فلمیں کلر فلمیں تھیں۔ 102 اردو فلموں کی تفصیل کچھ اس طرح ہے۔ ان 102 اردو فلموں میں گولڈن جوبلی فلمیں 15 تھیں، سلور جوبلی فلمیں 28 تھیں، پلاٹینیم جوبلی فلمیں 1 تھیں، ایوریج فلمیں 7 تھیں اور فلاپ فلمیں 51 تھیں۔ 68 پنجابی فلموں کی تفصیل کچھ اس طرح ہے۔ ان 68 پنجابی فلموں میں گولڈن جوبلی فلمیں 7 تھیں، سلور جوبلی فلمیں 7 تھیں، پلاٹینیم جوبلی فلمیں 1 تھیں، ایوریج فلمیں 13 تھیں اور فلاپ فلمیں 40 تھیں۔ 171 فلموں کی تفصیل پیش خدمت ہے۔ محبوب، موج میلہ، ایک تیرا سہارا، چھوٹی امی، سفید خون، شطرنج، عورت کا پیار، چھوٹی بہن، ایک دل دو دیوانے، ساز اور آواز شبنم، یہ جہاں والے، عورت، ہزار داستان، سنم، ناچے ناگن، باجے بینا،
आखिरी स्टेशन, जोकर भाईजान, गूंगा इंसान, घर का उजाला वो कौन थी, नादरा देवर भाभी, हुकूमत काफिर, बेरहम शबा खैर, यतीम सितमगर, छीन ले आज़ादी जालिम, चंद मखना दिल मेरा धड़कन तेरी, अदालत एक ही रास्ता, बहन भाई, कमांडर, दारा मेरा घर मेरी जन्नत, चंद चौदवीं दा सज्जन प्यारा, दिलबर जानी, पंछी ते परदेसी, दिया और तूफान, खूने ना हक, दिले बेताब, जिन जान, मुखड़ा चन वर्गा माँ बेटा, गबरू पुत पंजाब दे कोचवान, महरम दिल दा शमा और परवाना, सज्जन बेली आखरी चटान, दिल दियां लगियां चन सजना, टैक्सी ड्राइवर रब दी शान, अंजुमन दुनिया मतलब दी, सुच्चा सौदा दो बागी, मिस्टर 303 रब राखा, देश मेरा जीदारा दा बाबुल, उच्चा ना प्यार दा सखी लुटेरा, वैशी इश्क बिना की जीना, सिरा नाल सरदारियां जियो जटा, तहजीब खलिश मेरी गैरत तेरी इज्जत, दिल नाल सजन दे नागमुनि आज़ादी, बदलेगी दुनिया साथी ढोल जवानियां माने, सौदागर गैरत ते कानून, बहारो फूल बरसाओ भाई भाई, उमराओ जानदा जेब कुतरा प्यासा, कहंदे ने नैना एक थी लड़की, मिस्टर 420 जुल्म कदे नहीं फलदा, लैला मजनू दीदार, एक गुना और सही पुलेखा, दिल रुबा नागमुनि, औलाद सरैया भोपाली, ज़रूरत बेगम जान, कालू सहेली, परख बहुत खूब, नजराना सीता मरियम मार्गरेट, बहन भाई तराना, नई तहजीब नक्शे कदम, मिस्टर रांझा अब घर जाने दो, इबादत औरत राज जोश, खुशबू चलते चलते, नवाब जादी आपकी खातिर, हाय ये शौहर लहू दे रिश्ते, शेख चिल्ली बदनाम, गनमैन वतन, ब्लैक वारंट किनारा, आस पास बिगड़ी नस्लें, काला समंदर सोना चांदी, दीवाना मस्ताना वड्डा खान, दादा उस्ताद इश्क पेचा, जग्गा ते रेशमा उच्चा शिमला जटदा, चोर चौकीदार सजावल डाकू, आज का इंसान जुदाई, राजा रानी लड़ाका, देवर भाभी आग का समंदर, साहब बहादुर ठग बादशाह, एक दुल्हन बाबर खान, चांदनी चंद बलोच, अनपढ़,
शीशनाक, खून और पानी मुकद्दर, खुददार गुलामी, दो हथकड़ियाँ कुली, शहनाई चल सो चल, जलजला काला तूफान, जिदबाजी, जट मजेदार, ट्रक ड्राइवर और एक पश्तो फिल्म। शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।